السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اتحاد نور میں آپ سبی کا خیر مقدم ہے بیلگام شہر میں تین دن کا ریاستی شعبہ کا اجتماع ہے اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہم خمکھارٹی کے قریب یہاں پر آئے ہوئے ہیں یہاں قریب اجتماع گاہ ہے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پر لاکھوں سے لوگ یہاں جڑے ہوئے ہیں کس قدر ایک نظم و ضبط کے ساتھ اجتماع کے اس امور کو انجام دیا جاتا ہے لہٰذا ہم آپ کے سامنے تمام مناظر آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ جو بیلگام کا جو تین دن کا اجتماع ہے آج دوسرا دن ہر کل انشاءاللہ 12 بجے دعا ہوگی اس طرح سے بتایا گیا ہوا ہے ہم یہاں پر آپ کو اجتماع اور اجتماع گاہ کے اطراف میں جو بھی ہیں چیزیں آپ کو بتانے کی کوشش اجتماع گاہ کے باہر پارکنگ کا نظام ہے یہ بازار ہے بازار میں گھومتے لوگ اکثر یہ بھی نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ بیانات سے زیادہ بیانات سننے سے زیادہ لوگ بازار میں نظر زیادہ آتے ہیں اس طرف بازار ہے آئیے اجتماع کا بازار ہے یہاں پر چائے بازار میں کافی بھیڑ ہے نیچے کا پورا بازار میں کافی بھیڑ ہے جبکہ لوگ تین دن اجتماع میں آتے ہیں لاکھوں کی شرکت تو ہوتی ہے لیکن لوگ کچھ تاثرات لے کر جاتے نظر نہیں آتے ہم صرف اس اجتماع کی بات جتنے بھی دینی ادارے تنظیم دیکھے جاتے ہیں دینی مجلس ہو اجتماعات ہو مذاکرے ہو دیکھ سکتے ہیں کہ بازار میں بھیڑ زیادہ ہے بس تو لوگ وہاں پنڈال میں بھی کافی نظر آ رہے ہیں مغرب کا وقت ہے عصر اور مغرب کے درمیان کے وقت میں ہم یہاں پر موجود ہیں ابھی بھی ہم اجتماع گاہ کی طرف نہیں گئے ہیں اجتماع گاہ میں ہاں بولو ہاں ایسا ایسا ہاں پینڈل بس پینڈل لائیو آئے ہو اگر نماز چھوڑ گئی تو خدا کو جتا جائے نماز اور جب جان شریف میں نہیں ہے تو پہلے محل ادا کریں محل ادا کیے ہوئے دیوی کو دیا جائے گی محل واجب ہے نکاح سنو ارے سمجھے نہیں سمجھے ارے کرو وہ ہندوستان والے تو محل دے الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ومنهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى يا الصلاة والسلام فضل الودود والعود فإني مقاتل بكم الأمم وقال عليه الصلاة والسلام النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني او كما قال عليه الصلاه والسلام
चलते रहो आए हो एक बार एक एक बार इतनी जल्दी अभी तुरंत नहीं मिलेगी रात को मिला दो अल्लाह क्या चलते जी अल्लाह अल्लाह सुबह पीछे पीछे जी पीछे तुम्हारे चलो निकाल कम ये पकड़ लाई लेते पूरी शॉपिंग चलो कब तशीम लाए तुम यहाँ हाँ बीमा अभी इसको साइंगी नहीं हमारे पास बाहर रखता है इधर सीखा अभी इसको आइए हाँ खाने की चीज़ है मैं चलो अभी इसको करने के लिए चलो नहीं वो वहाँ फोन तो भी अगला ऊपर से फोन कर रहा मुझे वहाँ से ऊपर से लेने हाँ फिर वहाँ से लो तो अच्छा है एक बोले एक बोले तो सब मगरिब नमाज पूरी करते हैं लोग क्या करता नहीं नहीं था फेसबुक हमारा नहीं है ऐसा यूट्यूब बता हमारा कल का न्यूज़ बना हमारे भी कुछ डालो हाँ पूरे मगरिब नमाज में इसमें हमें ये कर सकते इसमें एक मगरिब नमाज कर यूट्यूब में लाइव यूट्यूब मगरिब नमाज यूट्यूब पे क्या नाम है السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم